अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम। अल्लाहुम्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा, रब्बी ज़िदनी इल्मा, रब्बी ज़िदनी अमला। बात कर रहे थे मजलिस मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहाँ लगती है, और आज हम बात करेंगे। किसी दोस्त ने ये भी पूछा कि मजलिस मुहम्मदी में क्या होता है और इसमें जाने का तरीका क्या है, और मजलिस मुहम्मदी में हमें कैसे पता चलेगा हमारा मुर्शद, हमारा जो पीर मुर्शद है वो भी मजलिस मुहम्मदी में है, और हम भी मजलिस मुहम्मदी में कैसे पहुंचेंगे। तो ये वाक़या भी मैं आपको सुनाता हूँ, और मजलिस मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में जाने का आज राज भी लोगों को बताऊंगा कि कैसे आप अल्लाह ताला के महबूब बंदे बन सकते हैं और मुशाहदा खुदाबंदी कर सकते हैं, और मजलिस मुहम्मदुर रसूलुल्लाह में सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हाजिर हो सकते हैं। तो हज़रत सखी सुल्तानुल आरफीन बुरहानुल वासिलीन मुक्तदाए कामिलीन फना फिज़ात ऐन याहू हज़रत सखी सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह ताला अलैह आप हज़रत ने अपनी किताब नूरुल हुदा शरीफ में इरशाद फरमाया कि मजलिस मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 9 मुकामात पर लगती है, और आप हज़रत ने यह भी इरशाद फरमाया कि मजलिस मुहम्मदी 9 मुकामों में लगती है, और ये दर्जा ब दर्जा मजलिस मुहम्मदी है। यानी कि जिस वली को जितना मर्तबा हो उस मर्तबे वाली उसको मजलिस रसूल पाक की वो कचहरी नसीब की जाती है, जिसका जितना रूहानियत में मर्तबा और मुकाम हो। और ये भी सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह ने इरशाद फरमाया कि मैं बाहू फ़कीर इन 9 मजालिस में हाजिर होता हूँ। अल्लाहु अकबर। मुझे अल्लाह ताला ने ये शान दी है कि मैं 9 मजालिस मुहम्मदी में अल्लाह ताला के करम से फजल से मैं हाजिर होता हूँ, और रसूल पाक पंजतन पाक की अहले बैत रसूल की इनायात और करम को मैं हासिल करता हूँ। ये हज़रत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह ने इरशाद फरमाया। ये बातनी तौर पर मजलिस मुहम्मदी लगती है। मजलिस कहते हैं महफिल को, जनाब मोहम्मद अरबी की महफिल, और रसूल पाक की महफिल कोई आम महफिल तो नहीं हो सकती। हजूर पाक जब बातन में अपनी महफिल लगाते हैं तो 1.25 लाख अंबिया तशरीफ लाते हैं, 1.25 लाख सिहाबा तशरीफ लाते हैं, 1.25 लाख औलिया तशरीफ लाते हैं, और लामहदूद फरिश्ते और रूहानी मखलूकात तमाम की तमाम वहाँ पर हाजिरी देते हैं। और फिर नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नुमाइंदे जो इस दुनिया में कामल मुर्शद हैं, वह रसूल पाक के नायब और नुमाइंदे हैं, जो दुनिया में लोगों को जाकर बनाकर, यानी इसमें अल्लाह ज़ात का तसव्वुर वाला जाकर बनाकर उनको रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में पेश करते हैं, और फिर कमली वाला उनको इसमें अल्लाह ज़ात अल्लाह ताला से लेकर देते हैं, और वो इसमें अल्लाह ज़ात फिर मजलिस मुहम्मदी में जाकर बंदे के दिल में लगकर और मोमन का दिल कल्बे सलीम बनता है। ये मजलिस मुहम्मदी से नसीब होता है, उससे पहले इसम अल्लाह ज़ात भी नसीब नहीं होता। वैसे तसव्वुर होते हैं, मशकें होती हैं, ज़ियारतें होती हैं, ये नीचे के मरातब है, लेकिन ये बाकायदा जो बख्श होती है, जो इनायत होती है, जो बख्शा जाता है, जो दिया जाता है, ये तालिब सादो को मुर्शद उसका हाथ पकड़ता है, क्योंकि मुर्शद दुनिया में नायब रसूल अल्लाह है। वो दुनिया में आए हैं मुकामल मुर्शद इसलिए कि लोगों का ताल्लुक अल्लाह और उसके रसूल से जोड़ दें। तो ये मुर्शिदों की, अल्लाह वालों की ये ड्यूटी होती है, जो अल्लाह के वली होते हैं उनकी ये ड्यूटी है कि उन्होंने दुनिया में आए हैं और उन्होंने आकर लोगों को बंदगाने खुदा को अल्लाह की तरफ ले जाने, उनके दिल अल्लाह के इसम से और उनके सीने इसमें मोहम्मद से मुनव्वर करने हैं। ठीक है, उनको शरीयत, तरीक़त, हकीकत, मारिफत, इश्क और मुकाम फ़क्र और मुकाम इरफान, इन तमाम की तमाम का इल्म भी देना और मनाजिल को भी तय करवाना है। ये कामिल मुर्शिद की ड्यूटी होती है। जो अल्लाह का वाकई कामिल मुर्शिद है वो ये ड्यूटी देता है कि वो अपने लोगों को, अपने मुरीदों को, अपने अकीदतमंदों को
اللہ اور اس کے رسول سے واصل کرتا ہے اور مجلس محمدی میں حاضر کر دیتا ہے۔ پھر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس کے سینے کو اسم محمد سے اور اس کے دل کو اسم اللہ ذات سے رسول اللہ روشن اور منور کرتے ہیں۔ اس طرح جو بندہ ہوتا ہے جب ان کے در کی خاک بنتا ہے تب اس کو مجلس محمدی یعنی مرشد کے در کی خاک بنتا ہے، تب اس کو مجلس محمدی اس پر کھل جاتی ہے۔ پھر نبی پاک رحمت عالم کی زیارتیں بھی ہوتی ہیں اور مشاہدہ خداوندی بھی ہوتا ہے، ربیت خدا بھی حاصل ہوتی ہے، پر یہ تب ہوتی ہے جب بندہ کسی کامل مرشد کا لڑ لگتا ہے اور شریعت بھی رکھتا ہے۔ طریقت یعنی شریعت میں نہیں وہ کہ نماز پڑھے، قرآن کی پابندی کرے، حج اور اس کے ساتھ علم معرفت کو بھی حاصل کرے۔ علم معرفت کیا ہے؟ مشق وجودیہ اور اپنے آپ کی پہچان کرے، یعنی اپنے دل کو اسم اللہ ذات سے روشن کرے، روزانہ منور کرے، تصور کرے اسم اللہ ذات کا اپنے دل پر، اپنی آنکھوں پر، جو ہم اپنے سارے بیانوں میں بتاتے ہیں کہ کیسے ہم نے تصور اسم اللہ ذات کر کے اللہ تعالیٰ کی ذات میں اپنے آپ کو گم کرنا ہے، اللہ تعالیٰ کی اسم میں اپنے آپ کو گم کرنا ہے۔ یہ طریقے ہمیں سلطان باہو نے بتائے۔ آئیے ہم مجلس محمدی کی طرف جاتے ہیں۔ کیا مجلس محمدی صلی اللہ علیہ وسلم جب باطن میں لگتی ہے، میں آپ کو اس کا ایک خوبصورت واقعہ بھی بیان کرتا ہوں، اور یہ واقعہ ہے حضرت بو علی قلندر رحمت اللہ تعالی علیہ، جو شرف الدین ہے ہندوستان میں پانی پت کا علاقہ ہے، وہاں پر حضرت شرف الدین بو علی قلندر رحمت اللہ تعالی علیہ کے جن میں سے حضرت مولا علی کی خوشبو آتی تھی، اور حضرت نظام الدین اولیاء رحمت اللہ علیہ محبوب الہی جو دلی شریف میں ہندوستان میں ہیں، ان کے ایک مرید خاص تھے حضرت امیر خسرو رحمت اللہ تعالی علیہ۔ ایک دفعہ حضرت امیر خسرو گزر رہے تھے تو راستے میں حضرت بو علی قلندر کا آستانہ تھا، وہاں سے گزرے تو حضرت بو علی قلندر نے ان کو بلایا اور بلا کر کہنے لگا، امیر خسرو تو اپنے مرشد شیخ سے بڑی محبت کرتا ہے؟ کہتے جی حضرت۔ تو ابو علی قلندر فرمانے لگے، پر جب میں مجلس محمدی میں جاتا ہوں، حضور کی کچہری میں جاتا ہوں، تو تیرا مرشد وہاں پر نہیں نظر آتا، یعنی نظام الدین اولیاء وہاں پر نہیں ہوتے۔ امیر خسرو تیرا تو مرشد حضور کی محفل میں ہوتا ہی نہیں ہے۔ اب امیر خسرو نے جب سنا تو خاموشی اختیار کر لی کہ اب یہ بھی ایک اللہ کا ولی ہے، میں اس کی کیا کہوں اس کو۔ خاموشی سے چلے گئے۔ دوسرا دن ہوا، پھر وہیں سے گزرے تو حضرت ابو علی قلندر نے پھر بلا لیا، بلا کر کہنے لگے، امیر خسرو تیرا مرشد حضور کی محفل میں نہیں ہوتا۔ حضرت امیر خسرو ہاتھ باندھتے ہیں، جوڑتے ہیں، پھر گزر جاتے ہیں۔ تیسرا دن، چوتھا دن، ایک دن ایسے گزرے بڑے پریشانی کے یہی باتیں سن کر، تو ایک دن پریشانی کے اسی عالم میں اپنے جا کے آستانے بیٹھے، مرشد کے قدموں میں بیٹھے۔ آپ کے شیخ حضرت نظام الدین اولیاء رحمت اللہ علیہ محبوب الہی حضرت سلطان المشائخ جنہیں کہا جاتا ہے، حضرت نظام الدین اولیاء رحمت اللہ علیہ فرمانے لگے، کیا بات ہے امیر خسرو، کچھ دنوں سے پریشان ہو؟ امیر خسرو نے عرض کی، یا حضرت یہ معاملہ ہے کہ مجھے ابو علی قلندر یہ کہتے ہیں کہ تیرا مرشد حضور کی محفل میں نہیں ہوتا۔ تو حضرت نظام الدین اولیاء مسکرا پڑے، مسکرا کے فرمانے لگا، امیر خسرو آج جب ادھر سے گزرنا، جب تجھ کو حضرت ابو علی قلندر یہ کہیں تو تم ان کو کہہ دینا کہ اگر آپ کے پاس یہ پاور ہے تو تم کو وہ مجلس محمدی میں پہنچا دیں، وہاں پر پہنچ کر آپ مجھے دیکھ لینا، اگر تو میں وہاں پر ہوا تو ٹھیک ہے، نہ ہوا تو پھر ٹھیک ہے، وہ کہے گا میں نہیں تو پھر نہیں، تو آپ آج ان سے جا کر یہ کہنا۔ اب امیر خسرو نے مرشد کے قدم چومے تو چل پڑا۔ اب جہاں سے حضرت ابو علی قلندر کے آستانے کے پاس سے گزرا، حضرت ابو علی نے پھر وہی بات کہہ دی کہ تیرا مرشد تو حضور کی کچہری مجلس محمدی میں نہیں ہوتا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ تو حضرت امیر خسرو رحمت اللہ علیہ نے جب سنا تو فرمانے لگے، اے ابو علی قلندر، اگر آپ مجلس محمدی میں جاتے ہیں تو آپ کو لے جانا بھی آتا ہوگا، کیونکہ جو جاتا ہے وہ لے جا بھی سکتا ہے، تو مجھ کو مجلس محمدی میں لے جائیں، میں وہاں پر جا کر خود اپنے مرشد کو تلاش کر لوں گا، اگر تو میرے شیخ وہاں پر ہوئے تو ٹھیک ہے، نہیں تو آپ کی بات سچی ہے۔ کہتے ٹھیک ہے۔ حضرت ابو علی قلندر رحمت اللہ علیہ نے توجہ فرمائی، ہاتھ پکڑا، درود پاک پڑھا اور ان کو مجلس محمدی میں پہنچا دیا۔ اب جب وہ عالم باطن میں مجلس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں پہنچے، حضرت امیر خسرو رحمت اللہ علیہ، آپ نے دیکھا سامنے رسول اللہ جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تخت پر جلوہ فیروز ہے، اہل بیت، پنجتن پاک، صحابہ کرام، اولیاء اعظام موجود ہیں۔
تو جا کر سلام پیش کرتے ہیں، اور سلام پیش کر کملی والے کو سلام پیش کرنے کے بعد پھر سب اولیاء کو سلام پیش کیا اور ڈھونڈنے لگ گئے اپنے مرشد کو کہ نظام الدین اولیاء کہاں ہیں۔ عجیب اتفاق ہوا کہ ان کو ان کے مرشد حضرت نظام الدین اولیاء وہاں پر نہیں ملے۔ امیر خسرو بڑے پریشان کہ حضور کی کچہری میں ہے ہی نہیں میرے مرشد۔ ابھی اسی حیرانی میں تھے کہ رسول پاک جناب محمد رسول اللہ نے آواز دی، فرمایا امیر خسرو کیا بات ہے؟ عرض کرتے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرے مرشد شیخ نظام الدین اولیاء نظر نہیں آ رہے۔ آپ نے فرمایا، کملی والے نے فرمایا امیر خسرو پریشان کیوں ہوتے ہو؟ یہ پہلی مجلس محمدی ہے، تم اس سے آگے والی مجلس محمدی میں دیکھ لو۔ اب حضرت امیر خسرو کو پرواز ہوئی، وہ اگلی مجلس محمدی میں حضور کے حکم سے پہنچے۔ اب جب وہاں پر پہنچے تو وہاں پر بھی کملی والے محبوب جلوہ فیروز ہیں، اہل بیت صحابہ اولیاء جلوہ فیروز ہیں۔ اب وہاں پر بھی جا کر سلام کرنے کے بعد ڈھونڈنے لگے میرا مرشد نظام الدین اولیاء کا ہے، تو مرشد کامل نظام الدین اولیاء کہیں بھی نظر نہ آئے۔ جب پیر و مرشد نظر نہ آئے تو پھر کملی والے فرمانے لگے کیا بات ہے؟ امیر خسرو بڑا پریشان ہے۔ عرض کرتے یا رسول اللہ میرا مرشد ادھر بھی مرشد کریم نظر نہیں آ رہے۔ فرمایا پریشان نہ ہو، اس سے اگلی مجلس محمدی میں چلا جا، کیا پتہ تیسری مجلس میں تیرا مرشد ہو۔ اب وہ مجلس محمدی رسول پاک نے اذن دیا، اجازت دی، پرواز کی، تیسری مجلس میں پہنچے۔ وہاں پر بھی جا کر کملی والے بیٹھے ہیں اور تخت لگے ہیں اور اولیاء اللہ بیٹھے ہیں۔ امیر خسرو وہاں پر جا کر بھی اپنے شیخ کو تلاش کرتے ہیں، نظام الدین اولیاء وہاں پر بھی نہیں ملتے۔ ایسے 8 کچہریوں میں جاتے ہیں، 8 کچہریوں میں بھی حضرت نظام الدین اولیاء امیر خسرو کو نظر نہیں آئے۔ تو جب 8ویں کچہری میں بھی نظر نہیں آئے تو نبی پاک فرمانے لگے یہ آخری کچہری 9ویں کچہری ہے، 9ویں مجلس محمدی ہے صلی اللہ علیہ وسلم، اب تو وہاں پر دیکھ لو۔ اب حضرت امیر خسرو ڈرتے ڈرتے کہ یا اللہ ادھر تو میرا مرشد لازمی ہوگا کیونکہ یہ آخری مجلس محمدی ہے۔ جب وہاں پر پہنچے تو وہاں پر بھی رسول اللہ جلوہ فیروز ہیں، اہل بیت و صحابہ اولیاء جلوہ فیروز ہیں۔ سلام عرض کرنے کے بعد جب ڈھونڈا تو وہاں بھی نظام الدین اولیاء نہ ملے۔ اللہ اکبر۔ جب وہاں بھی نہیں ملے بڑے اداس ہوئے کہ میرے شیخ تو ادھر بھی نہیں ہے، اور مجلس محمدی تو 9 جگہ پہ لگتی ہے۔ تو جب یہ عالم ہوا نا، یہ کیفیت ہوئی، تو رسول اللہ صاحب لولاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمانے لگے امیر خسرو کیا بات ہے یا رسول اللہ، میرے مرشد یہاں بھی نظر نہیں آ رہے۔ فرمایا ان 9 کچہریوں کے اوپر ایک تخت لگتا ہے، وہاں پر بیٹھ کر مجلس محمدی لگائی جاتی ہے، تو اس پر دیکھو کہیں اس پر نہ ہو۔ تو حضرت امیر خسرو رحمت اللہ علیہ اذن رسول اللہ سے اس تخت کی طرف گئے، اور جب تخت کی طرف دیکھا تو اس تخت کے اوپر کیا دیکھتے ہیں کہ درمیان میں جناب حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہیں، دائیں جانب حضرت غوث اعظم بیٹھے ہیں، بائیں جانب حضرت نظام الدین اولیاء بیٹھے ہیں، اور تینوں کے سر پر تاج رکھے ہوئے ہیں۔ حضور پاک رسول پاک حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے سر کے اوپر تاج کے اوپر لکھا ہے محمد محبوب اللہ، محمد اللہ کے حبیب ہیں، حبیب اللہ۔ اور رسول اور حضرت جو غوث پاک ہے ان کے تاج کے اوپر لکھا ہے محبوب سبحانی، اور نظام الدین اولیاء کے تاج کے اوپر لکھا ہے محبوب الہی۔ اللہ اکبر۔ اور جب تینوں ان پاک ہستیوں کو دیکھا تو دوڑ کر جا کر ان ساری ہستیوں کے قدم کو بوسہ لیا، ان کے قدم چومے، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے اے امیر خسرو یہ رسول خدا یعنی میں محمد مصطفیٰ کی مجلس ہے، اور تیرے مرشد کو اللہ نے یہ مرتبہ دیا ہوا ہے کہ یہ میرے ساتھ اس مجلس محمدی میں بیٹھتا ہے، اور ہم نے اس کو یہ مقام عطا کر دیا ہے، یہ 9 مجلس محمدی سے بھی اوپر مرتبہ رکھتا ہے، اور اللہ نے اس کو محبوب الہی کا خطاب عطا فرمایا ہے۔ اللہ اکبر۔ یہ ہے باطنی عنایات جو باطن میں اللہ تعالیٰ اپنے اولیاء پر، اپنے بندوں پر فرماتا ہے۔ میرے بھائیوں، میرے دوستو، جس بندے کو اللہ مجلس محمدی نصیب فرما دے، اللہ پھر اس بندے کو حضور پاک کے ذریعے انعامات عطا فرماتا ہے۔
हजूर की एक हदीस है, इन्ना माना कासिम वल्लाहु युती। इस हदीस के मिसदाक, इस हदीस के वसीला से आज तक रसूल पाक बातन में अल्लाह के दिए हुए खजाने बांट रहे हैं। अल्लाह रसूल खुदा को देता है, रसूल खुदा आज तक बातन में हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मत को खजाने बांटते हैं, उम्मतियों को नेमतें बांटते हैं, उम्मतियों को विलायत बांटते हैं। हजूर पाक जिसको पसंद फरमा लें उसको अपनी मजलिस में बुला लेते हैं। हजरत अमीर खुसरो को जब देखा, अरे मेरा मुर्शद निजामुद्दीन औलिया तो महबूब इलाही है और नबी पाक के जुब्बा में, नबी पाक के कुरब में रहता है। अल्लाहु अकबर, ये शान है। और ये भी सुन लें, जो अपने मुर्शद को या अल्लाह वालों को अपनी अक्ल से देखते हैं कि ये अल्लाह वाला है या नहीं है, अपनी अक्लों के घोड़े नहीं दौड़ाने चाहिए। अल्लाह वाला कौन है, या ये अल्लाह को पता है, या मजलिस मोहम्मदी वाले रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे नबी को पता है, ये मुझे और आपको कोई पता नहीं। अपनी कैस आराइयां नहीं करनी चाहिए, किसी पर नुक्ता चीनी ना करें, किसी को बुरा भला ना करें, किसी पर नुक्स और फतवे ना लगाएं, किसी को बुरा ना कहें कि ये मोमन की शान नहीं है। अरे मोमन किसी को बुरा नहीं कहता। हजूर की हदीस है, वो मोमन ही नहीं हो सकता जिसकी जुबान और हाथ से दूसरे मोमन महफूज ना हो। मेरे भाइयों, जो मजलिस मोहम्मदी में जाता है ये तो उसी को पता है जो जाता है, जो नहीं जाता वो खिलाफ बातें करता है, क्योंकि वो इस मर्तबे पर पहुंच नहीं सकता। जो ना पहुंच सके ना वो खिलाफ बोलता है, जो किसी मुकाम में ना जा सके फिर वो उस बंदे से दुश्मनी करता है, उसके खिलाफ हो जाता है। और मेरे भाइयों, हजूर की मजलिस जो है, हजूर की कचहरी जो है, ये पाक बाज दिलों के लिए है, ये पाक बंदों के लिए है, ये पाक औलिया के लिए है। आइए अगर हम भी मजलिस मोहम्मदी में जाना चाहें, हजूर की दिन रात ज़ियारतें हो सकती हैं। ये हजरत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह, अल्लाह के उस वली ने इरशाद फरमाया। आप अपनी किताबों में इरशाद फरमाते हैं, नूरुल हुदा में भी इरशाद फरमाया, अकल बेदार में भी इरशाद फरमाया, ऐनुल फकर में भी इरशाद फरमाया। सुल्तान साहब ने दीगर किताबों में ये बात लिखी है कि अल्लाह जिस बंदे को पसंद फरमा लेता है उसको किसी कामल मुर्शद के हवाले कर देता है। ये तो शुक्र अदा करें जो किसी कामल मुर्शद के बैत हो गए हैं। अल्लाह ने अर्श पर आपको पसंद फरमा के किसी अपने कामल फकीर के हाथों में आपको दे दिया, उसकी परवरिश में दे दिया, उसकी मुरीदी में दे दिया, और फिर वो कामिल मुर्शद जो है वो आपको पाक करता है। इसमें जात से दिल को जाकर करता है, रूह को जाकर करता है, सिर्री को जाकर करता है, खफी को जाकर करता है, अखफा को जाकर करता है, बंदे का जाहिर बातन को जाकर खुदा बना देता है। फिर उस बंदे को जब पाक साफ जिक्र इलाही से बंदा पाक होता है, जब बंदा जिक्र कर कर के पाक होता है, आपका कामल मुर्शिद आपका बातन उठाता है और रसूल अल्लाह जनाब मोहम्मद अरबी की बारगाह में पेश करता है, या रसूल अल्लाह इसको कबूल फरमा लें आका, ये अल्लाह और आपके रास्ते पर हम लेकर आए हैं। तो रसूल अल्लाह जिनको कबूल फरमा लेते हैं उनकी मुश्किलें आसान, उनके बेड़े पार, उनकी मंजिलें आसान, उनकी दुनिया अच्छी, उनकी कब्र रोशन, उनका हशर आसान, उनको जन्नत की बशारतें रसूल पाक अता फरमा देते हैं। पर किनको? जिनको उनका कामल मुर्शिद हजूर की बारगाह में पहुंचा देते हैं। फिर हजूर क्या कहते हैं ये भी सुन लें। कमली वाले की क्या अल्लाह पाक ने ड्यूटी लगाई है, इन्ना माना कासिम वल्लाहु युती। कमली वाले फरमाते हैं मैं अल्लाह के इज़्न से लोगों में अल्लाह की नेमतें बांटता हूँ, और ये बातनी मर्तबा अल्लाह ने मुझको अता फरमाया है। इसलिए तो फरमाते हैं अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना व मौलाना मुहम्मद साहिब ताजी वल मेराजी वल बुराकी वल अलम दाफिल बलाई वल वबाई वल कहती वल मरादी वल अलम। ये तो तमाम बलाओं को दूर करने वाले हैं, ये मुसीबतों को दूर करने वाले हैं, हजूर परेशानियों को दूर करने वाले हैं। हजूर की नजर करम से आपके घर बार में बरकतें हो जाएंगी अगर कमली वाले की महफिल। और ये याद रखें, मजलिस किसे फिर सुन ले, महफिल और मजलिस मोहम्मदी कहा जाता है बंदे का जब कभी दिल उदास हो हजूर की ज़ियारत करने को करे, हजूर पाक फिर उसको ज़ियारत अता फरमाते हैं। और हजूर की ज़ियारत करने के दो तरीके, ये मजलिस मोहम्मदी में जाने के अब राज भी सुन लें। राज क्या है? एक तो ये राज है, मजलिस मोहम्मदी में जाना चाहते हैं तो दुरूद ताज शरीफ जो है
یہ بہت زیادہ پڑھا کریں، جتنا پڑھ سکتے ہیں کم سے کم 41 بار درود تاج پڑھیں۔ اگر آپ روزانہ 41 دن 41 بار رات کو سونے سے پہلے باوضو ہو کر، پاک صاف ہو کر، باوضو ہو کر، خوشبو لگا کر، اپنے مرشد کا، شیخ کا تصور کر کے، آپ مدینہ منورہ کا تصور خیال کر کے سامنے سبز گنبد ہے اور آپ آقائے دو جہاں پر درود پڑھ رہے ہیں، اور اللہ کی رحمتیں چھما چھم حضور کے روزے پر، حضور پر برس رہی ہیں، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے سے مجھ پر بھی برس رہی ہیں، اور آپ یہ ایسے کام کر کے آپ نے درود پڑھنا ہے، یعنی کہ سارا درود آپ نے تصور میں مدینہ شریف سبز گنبد شریف کے سامنے بیٹھ کر پڑھنا ہے۔ الحمدللہ آپ کو حضور کی زیارت اور مجلس محمدیہ پر کھل جائے گی۔ اور دوسرا طریقہ جو ہمارے مرشد کریم حضرت سخی سلطان العارفین نے ارشاد فرمایا، سلطان باہو فرماتے ہیں کہ سب سے پہلے آپ وضو کر کے، یعنی پاک صاف ہو کر وضو کر کے جائے نماز پر بیٹھ کر اپنے آپ پر اپنے مرشد کا تصور کریں کہ میں نہیں ہوں، میرا شیخ ہے، اور میں نہیں ہوں، میرا شیخ ہے، میں نہیں ہوں، بالکل نہیں ہوں، میرا مرشد ہے۔ اور پھر اس کے بعد اپنا سینہ جو ہے اس کو مدینہ بنا لے، ریاض الجنہ بنا لے، اور اس کے اندر اسم محمد چمکتا دمکتا آپ کو نظر آئے۔ اسم محمد سے آپ کا پورا سینہ، یہ میں آپ کو، یہ میرے پاس عرفان کتاب ہے حضرت فقیر نور محمد سروری قادری کی، جس میں اسم اللہ ذات کے راز بتائے گئے ہیں کہ اسم اللہ ذات کرنے سے بندے کو اللہ تعالیٰ، تصور کرنے سے اللہ تعالیٰ بندے کو کیا مرتبے عطا فرماتا ہے۔ تو یہ اس میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کیسے اپنے سینے پہ نقش کرنا ہے، یہ ذرا دیکھ لیں کہ آپ نے ایسے اس میں محمد کو اپنے سینے پر نقش کرنا ہے۔ اور یہ تصویر میرے دادا مرشد فقیر نور محمد صاحب عرفان سروری قادری رحمۃ اللہ علیہ، اور یہ میں آپ کو اسم محمد کی بھی زیارت کروا دوں کہ یہ اسم محمد آپ نے ایسے، آپ کے یہ دل کی زمین، سینے کی زمین ایسی ہونی چاہیے، یہ پورا سینہ ہے آپ کا، یہ اسم محمد جو آپ نیچے دیکھ رہے ہیں، تو ایسے آپ نے اسم محمد کو اپنے سینے پہ نقش کرنا ہے، اور تصور میں اپنے مرشد کو بلانا ہے، وہ اندر اسم محمد آپ کے سینے پر، اور اس کی زمین جو ہے وہ سبز ہونی چاہیے، وہ لکھائی سفید کلر کی ہونی چاہیے، اور آپ اسم محمد جب تصور کریں گے تو آپ نے ساتھ ساتھ محمد الرسول اللہ اندر سانس کھینچ کر کہنا ہے، سانس باہر جائے تو کہنا ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اور سینہ پورا مدینہ بنا لینا ہے، اور اندر اسم محمد کو چمکتا دمکتا دیکھنا ہے، اور ایسے آپ نے روزانہ آدھا گھنٹہ حضور پاک کا سینہ مدینہ بنا کر آپ نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سانس کے ساتھ اس کا ذکر کرنا ہے، پاس انفاس کے ساتھ ذکر کرنا ہے۔ تو حضرت سلطان باہو فرماتے ہیں آپ 41 دن، سوا مہینہ آپ یہ اگر ایسا کریں گے، آپ کو کملی والے کی زیارت بھی ہوگی، مجلس محمدی بھی اللہ تعالیٰ آپ کو نصیب فرما دے گا۔ تو جو دوست اس میں محمد کر کے مجلس محمدی میں جانا چاہتے ہیں وہ بھی یہ مشق کریں۔ تو مجلس محمدی کے بڑے نظارے ہیں، بڑے خوبصورت واقعات ہیں، انشاءاللہ اگلے بیان میں میں اس سے بھی زیادہ خوبصورت واقعات سناؤں گا کہ مجلس محمدی میں کیا کچھ عنایت ہوتا ہے، اس فقیر کو کیا کچھ عنایت ہوا، انشاءاللہ میں اگلی بیان میں ضرور بتاؤں گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے خداوند اکبر ہم سب کو دین اسلام کی حقیقت سمجھنے کی، اور اسلام کے اندر جو اللہ تعالیٰ نے معرفت کو اور خزانے کو چھپا رکھا ہے، یعنی کہ تصور اسم اللہ ذات اور مجلس محمدی میں حاضری، اللہ یہ بھی ہم سب کو عنایت فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔